اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ آراف آیت نمبر 99 کے بعد یہ 13th رکوع ہے اولم یہادی للذین یریسون الارض من بعد اہلہا کیا اور نہیں ہدایت ملی للذین ان لوگوں کے لیے جو وارث ہوئے زمین کے من بعد اہلہا اس کے اہل کے بعد سے یعنی اس کے رہنے والوں کے بعد سے ان کے لو نشاؤ اگر ہم چاہیں سب نہ ہم ہم پہنچائے ان سب کو بے ذنوبہم ان کے گناہوں کے سبب و نتبعو اور ہم تبع کا مطلب ہم مہر لگا دیں علی قلوبہم ان سب کے دلوں پر فہم پھر وہ سب لا یسمعون نہیں وہ سب سن سکے تلک قرا یہ بستی تلک القرا یہ بستی نقصو ہم قصہ بیان نقصو یہ بستیاں ہم قصہ بیان کرتے ہیں نقصو ہم قصہ بیان کرتے ہیں علیکہ آپ پر من انبائیہا اس کی خبروں میں سے یعنی اللہ پاک یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سب قصہ بیان کر رہا ہے اللہ تعالیٰ ولقد اور البتہ یقیناً جاءت آ چکی ہم ان سب کے پاس رسول ہم ان سب کے رسول یعنی کئی رسول بالبیناتی واضح نشانیوں کے ساتھ فما کانو پھر نہیں وہ سب تھے لیؤمنو کہ وہ ایمان لے آتے بیما اس پر کذبو ان سب نے جھٹلایا من قبل اس سے پہلے کذالک اسی طرح یتبع اللہ وہ تبع کا مطلب وہ مہر لگا دیتا ہے اللہ علی قلوب الکافرین کافروں کے دلوں پر وما وجدنا اور نہیں ہم نے پایا لی اکثرہم من احد ان میں سے اکثر کے لیے عہد سے یعنی وہ اپنے عہد پہ قائم نہیں ہے وہ ان اور کے اور یہ کہ یا در حقیقت وجدنا ہم نے پایا اکثرہم ان میں سے اکثر لا فاسقین البتہ فاسق یعنی نافرمان ثم باسنا پھر ہم نے بھیجا من بعدہم ان کے بعد سے موسیٰ علیہ السلام کو بھی آیاتنا ہماری آیاتوں کے ساتھ الی فرعون و ملئہ فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف فظلموا پھر ان سب نے ظلم کیا بہا ان پر فانظر پھر آپ دیکھو کیف کان عاقبت المفسدین کیسے ہوا انجام فساد کرنے والوں کا وقال موسیٰ اور کہا موسیٰ علیہ السلام نے یا فرعون اے فرعون انی رسول من رب العالمین بے شک میں یا میں آ رہے بے شک میں رسول ہوں تمام جہانوں کی رب کی طرف سے حقیقت ہے اللہ اس پر کہ ان کے لا اقل اللہ کے نہیں اقل میں کہتا اللہ اللہ پر الا الحق مگر حق یعنی میں صرف حق ہی بیان کرتا ہوں قد یقیناً جئتکم تاپشتو میں لایا ہوں کم تمہارے پاس بینات واضح احکامات من ربکم تمہارے رب کی طرف سے فارسل پھر تو بھیج دے معیہ یا مطلب میرے ساتھ بنی اسرائیل کو قالا اس نے کہا ان کنتا اگر آپ ہو جئتا آپ لائے ہو آیاتن کوئی نشانی فاتی بہا بی آیتن کوئی نشانی کو فاتی بہا پھر لے آؤ اس کو ان کنتا من الصادقین اگر آپ ہو سچوں میں سے فالقا عصاہ پھر انہوں نے ڈال دیا عصاہ ان کا عصا یعنی ان کی لاٹھی فاذا ہیا ثعبان مبین پھر جب وہ ہو گیا کھلا اژدہا ونزع اور انہوں نے نکالا یدہ ان کا ہاتھ فاذا پھر جب ہیا وہ بیدا یعنی کہ سفید بیدا یعنی سفید ہو گیا للناظرین دیکھنے والوں کے لیے صدق اللہ العظیم و صدق رسول نبی الکریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم